बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपने कोई भी हदीस है उसकी सनद है और उस सनद के रावियों के अहवाल को जानना है तो फिर किन किन कुतुब की तरफ आपको रजू करना पड़ेगा और कौन कौन सी किताबें आपको देखना पड़ेंगी। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप ये जितनी किताबें मैं जिक्र करूंगा आप सारी किताबें देखेंगे एक रावी के लिए नहीं। अगर आपको चंद एक किताबों से दो चार किताबों से अगर आपको उनके अहवाल मिल जाते हैं तो काफ़ी है, लेकिन किन किन किताबों तक जाना है और कैसे कैसे रावी हों जिन किताबों तक आप जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर ये बात मैं पहले आपको बता दूं कि हमारा जो किताबें अस्मा और रिजाल पर जो किताबें हैं उन पर हमारे अलग बयान आएंगे। तीन तीन रावी, तीन तीन किताबें, चार चार किताबें, उस पर एक सिलसिला होगा हमारा। यहाँ सिर्फ मैं आपको इशारतन किताबों के नाम जिक्र करना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि वो ज़ख़ीरा कौन सा है जिसमें ये किताबें मौजूद हैं। तो आपने रावियों के अहवाल को जानना है तो उसके लिए आप 5 किस्म की किताबें आप देखेंगे और उन किताबों तक पहुंच जाएंगे। आपको रावी के अहवाल जानना कोई मुश्किल नहीं रहेगा उन किताबों तक पहुंचने के लिए। 5 किस्म की किताबें वो कौन कौन सी हैं? सबसे पहले आ जाता है जी कुतुबुत तबकात। तबकात की जितनी भी किताबें हैं उनकी तरफ आप रुजू करेंगे। नंबर 2 कुतुबु मारिफती सहाबा, जो सहाबा इकराम की मार्फत पर किताबें हैं। 2 नंबर 3 कुतुबुल जरह व तादील, जो जरह व तादील पर किताबें मौजूद हैं उनकी तरफ आपने रुजू करना है। 3 हो गया। नंबर 4 कुतुबु तवारीख रिजाल, जो रावियों की तारीख पर बाकायदा तौर पर किताबें लिखी हुई हैं उनकी तरफ आपने रुजू करना है। नंबर 5 कुतुबु मारिफतिल अस्मा, यानी कुतुबु अस्मा रिजाल, इन किताबों की तरफ आपने रुजू करना है जो रावियों की पहचान पर किताबें लिखी गई उनकी तरफ। तो 5 किस्म की किताबें हैं जिनकी तरफ आप रुजू करेंगे और वो जो किताबें हैं उनसे आपको रावियों के अहवाल लाजमी तौर पर मिल जाएंगे। अब इनको मैं थोड़ी थोड़ी वजाहत के साथ आपको बताता जाऊं ताकि आप इसको समझ जाएं। कुतुब तबकात, तबकात की किताबें। तबका किसको कहते हैं? तबका कहते हैं कि हर एक दौर होता है और उस दौर के बाद दूसरा दौर, यानी नस्ल दर नस्ल, तबका दर तबका। तो नस्ल को आप तबका कह सकते हैं। मिसाल के तौर पर आप ऐसा भी कर सकते हैं इसकी तकसीम सहाबा, ताबईन, तबा ताबईन, इस तरीके से आप करेंगे तो ये 3 तबके बन जाएंगे। इसी तरह ही नीचे तबके आ जाएंगे। और एक तबका ये होता है कि आप एक ही दौर के लोग मुख्तलिफ फ़नून में जब देखते हैं, मिसाल के तौर पर सहाबा इकराम है तो उनमें से कुछ कुरा थे तो आप तबकातुल कुरा कह सकते हैं। उनमें कुछ मुहद्दिसीन थे तो आप तबकातुल हुफ़ाज़ कह सकते हैं, तबकातुल मुफस्सिरीन कह सकते हैं। और सहाबा इकराम को, एक ही दौर के सहाबा इकराम को मुख्तलिफ जब इल्मी तौर पर तकसीम करेंगे तो वो भी तबकात हो जाएंगे, जब नस्ली तौर पर तकसीम करेंगे तो वो भी होंगे। यानी फुला आदमी ने फुला शेख से पढ़ा, उन्होंने अपने शेख से पढ़ा तो ये 3 तबके हो गए। तो इस तरीके से इल्मी तौर पर, मुआशरती तौर पर और अहद बा अहद, ये तबकात का मफहूम होता है। अब इस पर जो मुहद्दिसीन इकराम ने किताबें लिखी जो कुतुब तबकात हैं वो कौन कौन सी किताबें हैं, तो इस हवाले से मैं अर्ज़ करूँ आपकी बारगाह में कि तबकातुल हुफ़्फ़ाज़, ये इमाम जलालुद्दीन सयूती की किताब है जो तबकात के हवाला से है। इसमें इन्होंने इसी तरीके से बयान, इसकी जो तफसील होगी वो हम जो हमारा बयान होगा सिलसिला उसमें बताएंगे। यहाँ सिर्फ किताबों के नाम जिक्र किए जाएंगे। अल मुईन फी तबकातिल मुहद्दिसीन, ये इमाम ज़हबी की किताब है, ये भी मुहद्दिसीन कराम के तबकात पर किताब है। अत-तबकात, ये इमाम नसाई की किताब है। इसके अलावा अत-तबकात, ये खलीफा बिन खय्यात की किताब है तबकात के नाम से, जिसमें रावियों के तबके बाकायदा तौर पर जिक्र करके उनको उसमें जिक्र किया गया है। तफसील इंशाल्लाह दूसरे बयान में आएगी। अत-तबकातुल कुबरा, ये इमाम इब्न साद की किताब है। और अत-तबकातुस सनिया फी तराजुमिल हनफिया, ये किताब है तकीयुद्दीन दारी की। अब ये जो मैंने आपको बताए हैं ये सारे नाम, ये कुतुब तबकात हैं। अगर आप इन किताबों में जाएंगे तो रावियों के अहवाल तबका दर तबका आपको बड़ी आसानी के साथ मिल जाएंगे। ये एक किस्म हुई। अब दूसरी किस्म आ गई कुतुब मारिफत सहाबा, जो सहाबा इकराम,
چونکہ صحابہ اکرام سند کا مرکز ہوتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتے ہیں اور پھر آگے اس کو بیان کرتے ہیں، تو صحابہ اکرام پر بھی محدثین اکرام نے الگ سے کتابیں لکھی ہوئی ہیں۔ ان میں سے کون کون سی کتابیں ہیں؟ امام ابن حجر اسقلانی کی کتاب ہے الاصابہ فی تمییز الصحابہ، اس پر ہمارا ایک باقاعدہ طور پر بیان موجود ہے جو آپ کو یوٹیوب اور فیس بک سے مل سکتا ہے کہ صحابہ کرام کی سیرت پر، تاریخ پر کون کون سی کتابیں لکھی ہیں، یہاں صرف میں نام عرض کروں گا۔ اس کے بعد آ گیا الاستیعاب فی معرفت الاصحاب، یہ کتاب ہے ابن عبد البر کی، اور اسد الغابہ یہ امام ابن اسیر جزری کی کتاب ہے۔ معجم الصحابہ یہ کتاب ہے امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ کی، اور ابن مندہ کی کتاب ہے معرفت الصحابہ۔ یہ صحابہ اکرام کے بارے میں اگر آپ ان کی حالات زندگی پڑھنا چاہتے ہوں تو آپ ان کتابوں کا مطالعہ فرما لیں تو آپ ان کتابوں تک پہنچ جائیں گے۔ اس کے لیے آپ کو دوسری کتابیں دیکھنے کی ضرورت کو نہیں، اگر انہی کتابوں سے آپ کو ان کے احوال مل جائیں تو یہ سب سے بہتر ہو جائے گا۔ اس کے بعد آ گیا نمبر 3، کتب الجرح والتعدیل۔ جرح و تعدیل، جرح کا مطلب ہوتا ہے کسی راوی پر کوئی داغ لگانا، یعنی یا اگر کسی راوی میں کوئی خامی موجود ہے تو اس کو بیان کرنا، یعنی فلاں راوی ضعیف ہے، فلاں راوی متہم بالکذب ہے، تو اس طرح اگر آپ اس پر کوئی حکم لگاتے تو اس کو جرح کہتے ہیں، اور اگر آپ کہتے ہیں فلاں راوی ثقہ راوی ہے تو اس کو آپ تعدیل کہتے ہیں۔ تو کتب الجرح والتعدیل یہ جتنی کتابیں ہیں ان میں بھی آپ کو راویوں کے احوال مل جائیں گے۔ ان میں کون سی آتی ہیں؟ ایک امام ابن ابی حاتم کی کتاب ہے الجرح والتعدیل، دوسرا جمال الدین قاسمی کی کتاب ہے الجرح والتعدیل، عبد الحی لکھنوی کی کتاب ہے الرفع والتکمیل، اور ان کے علاوہ کتب الضعفاء، کتب الثقات، اور اس کے علاوہ دیگر اس طرح کی جتنی بھی کتابیں ہیں وہ کتب الجرح والتعدیل میں آتی ہیں۔ تو آپ راویوں کے جرح تعدیل کے بارے میں پڑھنا چاہتے ہیں تو ان کتابوں سے بھی آپ استفادہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 4، کتب التواریخ الرجال، جس میں راویوں کی تاریخی اعتبار سے ذکر کیا گیا ہے، یعنی فلاں سن پھر فلاں سن کے راوی پھر فلاں سن کے، ایک تو یہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں اس طریقے سے بھی بیان کیا گیا ہے کہ جو راویوں کی تاریخ تھی، پہلے فلاں تاریخ کے راوی پھر فلاں کے، اس طریقے سے انہوں نے کتابوں میں بیان کر دیا ہے۔ تو یہ ہے کتب التواریخ الرجال، یا پھر یہ ہے کہ کسی علاقے کی تاریخ بیان کی اور اس کے اندر راویوں کا بھی ذکر کر دیا جو اس علاقے کے راوی پائے جاتے تھے۔ وہ کون کون سی کتابیں ہیں؟ ان میں تاریخ الکبیر امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب ہے، دوسری تاریخ بغداد یہ خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، اس کے علاوہ تاریخ دمشق یہ ابن عساکر کی کتاب ہے، تاریخ نیسابور یہ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، تاریخ جرجان یہ امام جرجانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب ہے۔ اس کے علاوہ حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتاب التاریخ، لیث بن سعد کی کتاب التاریخ، ولید بن مسلم کی کتاب التاریخ، تاریخ علماء الاندلس یہ بھی کتاب ہے ابو الولید ازدی کی، تاریخ اسماء الثقات یہ ابن شاہین کی کتاب ہے۔ اس کے علاوہ تاریخ پر بے شمار کتابیں موجود ہیں جو محدثین کرام نے لکھی ہے، اور باقاعدہ ان کا مقصد اس میں اکثر یہ رہا ہے کہ کسی علاقے کا ذکر کر دیا اور وہاں کے جو محدثین کرام تھے ان کے مکمل طور پر احوال ذکر کر دیے ہیں۔ تو یہ نمبر 4 تھا کتب التواریخ الرجال۔ اس کے بعد نمبر 5 آ گیا کتب معرفت الاسماء یا کتب اسماء الرجال۔ اس میں کون کون سی کتابیں آتی ہیں؟ اس میں ایک تو یہ بھی کتابیں شامل ہو جاتی ہیں۔ دوسرے نمبر پر جو معروف کتابیں ہیں، معروف کتابوں میں امام یوسف مزی کی کتاب تہذیب الکمال، ابن حجر اسقلانی کی ساری کتابیں تہذیب التہذیب، تقریب التہذیب، لسان المیزان، تعجیل المنفعت، اور اس کے علاوہ دیگر راویوں کے حوالے سے ابن حجر اسقلانی کی کتابیں، امام ذہبی بہت بڑا نام، امام ذہبی کی کتابیں جن میں الکاشف آتی ہے اور المعین فی طبقات المحدثین آتی ہے، میزان الاعتدال کتاب ان کی ہے، تذکرۃ الحفاظ کتاب ہے، سیار اعلام النبلاء کتاب ہے، اور اس کے علاوہ تاریخ الاسلام امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی کتابیں۔ اس کے علاوہ دیگر بہت زیادہ کتابیں امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے اسماء اور رجال پر لکھی ہوئی جن میں راویوں کے احوال کو ذکر کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ امام ابن حبان کی کتاب المجروحین ہے، کتاب الثقات ہے امام ابن حبان کی،
آپ اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الضعفاء کتاب آتی ہے، اور اس کے علاوہ الضعفاء والمتروکین کتاب امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے. دیگر کتابیں ابن حجر اسقلانی کی کتاب الایثار بمعرفت روات الاثار، یہ امام ابن حجر اسقلانی کی کتاب ہے. اور اس کے علاوہ دیگر محدثین اکرام نے جو کتابیں لکھی ہیں، امام عجلی کی کتاب ہے الثقات، اور امام زرکلی کی کتاب ہے الاعلام. اس طریقے سے بہت زیادہ کتب اسماء الرجال ہیں جن میں محدثین کرام کے احوال درج ہیں، اور تمام راویوں کے احوال، یہاں تک کہ محدثین کرام نے صرف بخاری کے راویوں پر بات کی، صرف مسلم کے راویوں پر بات کی، سنن اربع جو ہیں ان کے راویوں پر بات کی الگ الگ. اور پھر ایک بات، امام طبرانی کے شیوخ اگر آپ کو کسی کتاب سے نہ ملیں تو ارشاد القاسی کتاب ہے، آپ اس کا مطالعہ کر لیں، امام طبرانی کے سارے شیوخ آپ کو مل جائیں گے. تو یہ 5 قسم کی کتابیں تھیں، اور 5 قسم کی قسمیں اور ان کی آگے کتابیں تھیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں. آپ کو چاہیے کہ آپ ان کو یاد کر لیں اور پھر ان کتابوں کی طرف آپ رجوع کریں. اللہ رب العزت ہمیں احیاء حدیث کی کاوشوں میں کامیابی عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ وصحبہ.